اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا محمد وبارك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اے اللہ اے اللہ, ہم آپ کے بندے آپ کے حضور میں حاضر ہیں, ظاہر میں تو ہم آپ کے بندے ہیں, حقیقت میں ہم بہت گندے ہیں. اے اللہ معاف فرما دیجئے, معاف فرما دیجئے میرے اللہ, معاف فرما دیجئے. اے اللہ معاف فرما دیجئے. اے اللہ دل سے اقرار ہے, اے اللہ دل سے اقرار ہے, اب تک جتنا موقع آپ نے عنایت فرمایا, اے اللہ ہم نے اس موقع سے اگر فائدہ اٹھایا ہوتا تو ہمارا حال بہت بہتر ہو گیا ہوتا. اے اللہ ہماری نمازیں بہتر ہوتی, ہمارا ایمان بہتر ہوتا, ہمارا یقین مضبوط ہوتا, ہمارے اخلاق بہتر ہوتے, ہمارے جذبات بہتر ہوتے, ہمارا ظاہر بہتر ہوتا, ہمارا باطن بہتر ہوتا. مگر میرے اللہ جتنا موقع اب تک ملا ہم نے اکثر برباد کر دیا میرے اللہ, اور اب یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ سر سے کے بالوں سے لے کر پیروں کے ناخنوں تک گناہوں کا ایک انبار ہے. اے اللہ الا نجاستوں کا انبار ہے, گندگیوں کا انبار ہے میرے اللہ. اے اللہ معاف فرما دیجئے, معاف فرما دیجئے میرے اللہ, معاف فرما دیجئے. اے اللہ معاف فرما دیجئے. اے اللہ محتاج ہیں, فقیر ہیں, اقراری مجرم ہیں, آپ سے معافی مانگنے آئے ہیں, معاف فرما دیجئے میرے اللہ, معاف فرما دیجئے. اے اللہ ہم سب کو اپنی اصلاح کی طرف متوجہ فرما دیجئے, اپنی اصلاح کی طرف متوجہ فرما دیجئے. اے اللہ اپنی اصلاح کی طرف متوجہ فرما دیجئے. اے اللہ اے اللہ یہ جو سخت دلی اور غفلت ہے اور ٹال بٹول کا مزاج ہے اس سے چھٹکارا نصیب فرما دیجئے. اے میرے اللہ, اے اللہ آپ کی شان رحیمی کا واسطہ, آپ کی شان کریمی کا واسطہ, آپ کی شان کریمی کا واسطہ, آپ کی شان رحیمی کا واسطہ, آج آج ہمیں قبول فرما لیجئے. اے اللہ ہمارے ارادے کا بھی اب انتظار نہ فرمائیے, ہمارے پیشانی کے بالوں کو پکڑ کر میرے اللہ ہمیں تقوی کے راستے پر چلا دیجئے, ہمیں توبہ کے راستے پر چلا دیجئے, ہمیں ہدایت کے راستے پر جمع دیجئے. اے اللہ اس پورے مجمع کو قبول فرما لیجئے, ہم سب پر محبت کی نظر ڈال دیجئے, ایک نظر ڈال دیجئے میرے اللہ, ایک نگاہ ڈال دیجئے, ایک نگاہ ڈال دیجئے. اے اللہ ایک نظر ڈال دیجئے میرے اللہ. اے اللہ برا نہ مانگیے, قبول فرما لیجئے, مان جائیے میرے اللہ, مان جائیے میرے اللہ, مان جائیے آج, مان جائیے میرے اللہ, مان جائیے. ہم آپ کو منانے آئے ہیں میرے اللہ, آپ ناراض ہو گئے ہیں, زمین اور آسمان کے بدلے ہوئے تیور بتا رہے ہیں کہ آپ ناراض ہو گئے ہیں میرے اللہ. اور کب تک ناراض نہ ہوتے, ہم نے بھی کوئی کسر چھوڑی ہے میرے اللہ. اے اللہ ہم نے بھی کوئی کسر چھوڑی ہے, معاف کر دیجئے میرے اللہ, معاف کر دیجئے میرے اللہ, معاف کر دیجئے. ہم کمزور ہیں میرے اللہ, ماحول بہت بگڑ گیا, کیا کرے, ہمارے اندر بھی خرابی, باہر کا ماحول بھی گندا. اے اللہ کچھ چاہتے بھی ہیں تو نہیں کر پاتے, ایک قدم آپ کی طرف آگے بڑھتے ہیں, نفس شیطان دس قدم ہم کو پیچھے کی طرف دھکیل دیتا ہے میرے اللہ. صبح کو توبہ کرتے ہیں, اے اللہ شام ہونے سے پہلے ٹوٹ جاتی ہے. اے اللہ کس کے سامنے رونا روئیں, اے اللہ کس کے سامنے رونا روئیں. اے اللہ کون بچائے گا ہم کو آپ کے سوا. اے اللہ اپنی خاص قدرت استعمال کر لیجئے میرے اللہ, فیصلہ کر دیجئے, فیصلہ کر دیجئے میرے اللہ, فیصلہ کر دیجئے, فیصلہ کر دیجئے, بچا لیجئے میرے اللہ. ہم ہلاکت کے غار میں گرتے چلے جا رہے ہیں, تھام لیجئے میرے اللہ, تھام لیجئے میرے اللہ. اے اللہ سمندر میں جو ڈوب رہا ہو, اے اللہ وہ اپنے کو خود نہیں بچا سکتا, جب تک کوئی ہاتھ پکڑ کے نہ کھینچے, جب تک کوئی رسی پھینک کے نہ کھینچے. اے اللہ اپنی رحمت کی رسی ڈال دیجئے میرے اللہ, اے اللہ ڈال دیجئے. اے اللہ ہمارے دلوں کو بدل دیجئے میرے اللہ, ہمارے دل بدل دیجئے, ہمارے دل بدل دیجئے میرے اللہ, ہمارے دل بدل دیجئے. اے اللہ اے اللہ آپ کے غیر کی عبادت کے لیے لوگ کہیں جائیں اور پھر اس کے بعد جہنم میں جائیں تو بات تو سمجھ میں آتی ہے, لیکن مسجد میں آنے جانے والے جہنم میں جب جلائے جائیں گے
پھر اللہ کیا منظر قائم ہوگا. اے میرے اللہ بچا لیجئے میرے اللہ, اللہ اس دن کی ذلت سے بچا لیجئے, رسوائی سے بچا لیجئے. اے اللہ ہم نے اپنے گناہوں کو اللہ بہت چھپایا ہے یہاں, اے اللہ آپ نے چھپانے میں مدد کی ہے. ہم نے اپنی ماؤں پر ظاہر نہیں ہونے دیا کہ ہم نے کیا حرکتیں کی ہیں, اور ہمارے باپ نہیں جانتے, ہمارے بھائی بہن نہیں جانتے, ہماری مسجد کے امام اور نمازی نہیں جانتے, ہمارے دوست اور پڑوسی نہیں جانتے. قیامت میں ارے جب زنجیروں میں جکڑ کر جہنم میں پھینکے جائیں گے اور ماں دیکھے گی تو کیا کہے گی؟ ماں کہے گی کیا کر کے آئے ہو بیٹے, میں نے تو تجھے عالم بنایا تھا, یہ کیا حرکتیں کر کے آئے ہو؟ بیٹے باپ حیران رہے گا, دوست احباب حیران رہیں گے. اے اللہ لوگ کہیں گے یہ تو دنیا میں بڑے نیک مشہور تھا, یہ کیا کر کے آیا تھا, یہ تو مسجدوں میں بیان کرتا تھا, یہ کیا ذلیل حرکتیں کر کے آیا. میرے اللہ ہمارے پول مت کھولیے, ہماری کلائی مت کھولیے میرے اللہ, اور جہاں تک چھپایا ہے تو ہمیشہ چھپائے رکھیے میرے اللہ. سن لیجئے کیسے مانگیے میرے اللہ, ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا, ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا میرے اللہ. اللہ دنیا میں جب کسی مقبول بندے نے کہیں آپ سے دعا مانگی ہو اللہ اس کے مقبول آنسوؤں کے طفیل ہمیں معاف کر دیجئے میرے اللہ. اللہ آپ کے مقبول بندے اس امت کے لیے تڑپ رہے ہیں, خانقاہوں میں, مدرسوں میں, دعوت و تبلیغ کے راستے میں کہاں کہاں اللہ آنسو بہائے جا رہے ہیں. اے اللہ اب تو قبول فرما لیجئے میرے اللہ, اب تو ہدایت کی ہوائیں چلا دیجئے. اے میرے اللہ ایک بچہ نجاست میں گندا ہو جاتا ہے, لت ہو جاتا ہے, سب لوگ تو منہ پھیر کے چلے جاتے ہیں, ناک کو رومال رکھ لیتے ہیں. اے اللہ مگر ماں جب اس کو خبر ملتی ہے تو دوڑ کے آتی ہے, اپنے سجے سجائے کپڑوں اور بدن کی پرواہ نہ کر کے گندے بچے کو اٹھا لیتی ہے, اس کو نہلاتی دھلاتی ہے, کپڑے بدلتی ہے, اس کے سرما لگاتی ہے, کریم پاؤڈر لگاتی ہے, اس بچے کو سجا دیتی ہے, پھر سب اس بچے کو پیار کرنے لگتے ہیں. میرے اللہ ہم بھی تو اللہ ہم بھی اپنے ہم بھی گناہوں کی نجاست میں لت ہو گئے ہیں. میرے اللہ بدبو آ رہی ہے اور لوگ ناک پہ رومال لگ کے منہ پھیر کے بھاگے جا رہے ہیں اور ان کو حق ہے. اے اللہ مگر ماں سے زیادہ آپ مہربان ہیں, اگر ماں اپنے بچے کو نہیں چھوڑتی, اس گندے بچے کو اٹھا کے نہلاتی ہے تو کیا آپ ہمیں چھوڑ دیں گے میرے اللہ؟ اے اللہ مت چھوڑیے, آگ بڑھائیے میرے اللہ, آگ لوگ پھیر لیں گے تو کون دھوئے گا؟ اے اللہ ہمیں اٹھا لیجئے نجاست کے ماحولوں سے اور توبہ کے پانی سے ہم کو نہلا دیجئے, توبہ کے پانی سے ہم کو نہلا دیجئے, تقوی کے لباس ہم کو پہنا دیجئے. اے اللہ تقوی کا لباس ہم کو پہنا دیجئے, علم و ذکر کا سرما لگا دیجئے, اللہ اخلاق کا میک اپ کر دیجئے اور اللہ سجا دیجئے, اور پھر دنیا کی قومیں اسی طرح پیار کریں گی جیسے پہلے کرتی تھیں. اے اللہ قبول فرما دیجئے. اے اللہ یہ ماہ محرم کا اجتماع ہے, دروازے پر جب آیا ہوا سائل ہو تو یہ مت دیکھو کہ مستحق ہے یا نہیں, مستحق ہو یا نہ ہو اس کو کچھ نہ کچھ دے کر واپس کرو. اے اللہ جب آپ ہم سے کہتے ہیں کہ مستحقی مت دیکھا کرو, استحقاق مت دیکھا کرو, تو میرے اللہ آپ ہماری امت میں بھی استحقاق مت دیکھیے میرے اللہ. ہم استحقاق دعویٰ نہیں کرتے, ہم محتاجی کی دعائی دیتے ہیں. اے اللہ اب ذلت سے بچا لیجئے, اب اس امت کو ذلت سے نکال دیجئے, یہ بے سہارا ہو گئی امت, کوئی سہارا نہیں ہے میرے اللہ, اس بے بسی پر ترس کھا جائیے. اے اللہ اس کے نوجوانوں میں ہمت دیجئے, اے اللہ اس کے نوجوانوں میں ہمت دیجئے. اے اللہ آج ہم سب بوڑھے اور نوجوان سب آج توبہ کرتے ہیں, اے اللہ توبہ کرتے ہیں, اب گناہ نہیں کریں گے, اب نہیں کریں گے میرے اللہ گناہ, اب نہیں کریں گے, اے اللہ نہیں کریں گے میرے اللہ, اب نہیں کریں گے, اب نہیں کریں گے, اب نامحرم کو نہیں دیکھیں گے, اب گندی تصویریں نہیں دیکھیں گے, اب نماز میں سستی نہیں کریں گے, اب جھوٹ نہیں بولیں گے, اب دھوکہ نہیں دیں گے, اب آپ سے غافل نہیں رہیں گے, اب ذکر کو نہیں چھوڑیں گے, اب تلاوت کے نادا نہیں کریں گے. میرے اللہ اے اللہ آپ توفیق دے دیجئے, ہماری مدد فرما دیجئے, مدد فرما دیجئے میرے اللہ. اللہ کیا کریں, ماحول ایسا ہو گیا, دائرے دیکھتے ہیں تو ننگی عورت, بائیں دیکھیں تو ننگی عورت, سامنے دیکھیں تو بے حیا عورت, پیچھے دیکھیں تو گندی تصویر, اخبار کا ورق پلٹے تو گندی تصویر, کیا کریں کدھر جائیں ہمارے نوجوان؟ اے اللہ یوسف علیہ السلام کے پیچھے تو
ایک نہ ایک زلیخا لگی تھی، ہمارے نوجوانوں کے پیچھے تو لاکھوں زلیخائیں لگی ہیں، میرے اللہ آپ نے ان کو بچا لیا تھا، اے اللہ آپ نے ان کو بچا لیا تھا، اللہ ہمیں بھی بچا لیجئے، ہمیں بھی بچا لیجئے، ہمیں نیک بنا دیجئے، اے اللہ ہمیں توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنے نیک بندوں کے پاس جا کر ان کو گواہ بنا کر مسنون طریقے کے مطابق توبہ کرنے اور عہد کرنے اور بیعت کرنے کے رواج کو میرے اللہ اس امت میں پھر سے زندہ فرما، اور سیکھ کر ذکر کرنے کے رواج کو زندہ فرما، سیکھ کر ذکر کرنے کے رواج کو زندہ فرما، ان تمام اعمال و اشغال کو میں لگنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما جن پر لگنے کے نتیجے میں دل کی دنیا بدلتی ہے، میرے اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما دیجئے، اور جو نہیں مانگ سکے مانگنا چاہیے تھا وہ بھی عطا فرما دیجئے، میرے اللہ اے اللہ مکاتب و مدارس کی حفاظت فرمائیے، اے اللہ دعوت و تبلیغ کے کام کی حفاظت فرمائیے، خانقاہوں کی حفاظت فرمائیے، اور جو بھی خیر کے کام جن سے امت کو انسانیت کو نفع پہنچ رہا ہے اپنے کرم سے ان سارے کاموں کو قبول فرمائیے، اور سب کام کرنے والوں کو ایک دوسرے کی محبت، اعتراف، قدر اور تعاون کی توفیق عطا فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک۔ اس طرح کے اور ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بازو میں لگے بیل آئیکن کو پریس کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔